کوشش کسی کے کام اپنی زندگی آئے، کرو کوشش کسی کے کام اپنی زندگی آئے، خود اپنے واسطے جینے تو سارے مطلب ہی آئے۔ کرو کوشش کسی کے کام اپنی زندگی آئے، کرو کوشش کسی کے کام اپنی زندگی آئے، خود اپنے واسطے جینے تو سارے مطلب ہی آئے۔ سہارا دے سکو تو دو کسی نادار و مخلص کو، سہارا دے سکو تو دو کسی نادار و مخلص کو، تمہارے مال و زر میں تاکہ پھر پاکیزگی آئے۔ کسی نادار و مخلص کو، تمہارے مال و زر میں تاکہ پھر پاکیزگی آئے۔ مدد کر کے جتانے کی تو عادت ہے زمانے کی، مدد کر کے جتانے کی تو عادت ہے زمانے کی، جتانے کو سمجھتا ہو برا ایسا کوئی آئے۔ مدد کر کے جتانے کی تو عادت ہے زمانے کی، جتانے کو سمجھتا ہو برا ایسا کوئی آئے۔ شعر دیکھے عظیم بھائی بزرگس، کہ کسی کے زخم پر مرہم لگانا کتنا اچھا ہے، کسی کے زخم پر مرہم لگانا کتنا اچھا ہے، کسی کے زخم پر مرہم لگانا کتنا اچھا ہے، زمانے سے نمک لے کر نہ ایسے میں کوئی آئے۔ کسی کے زخم پر مرہم لگانا کسی کے زخم پر مرہم لگانا کتنا اچھا ہے، زمانے سے نمک لے کر نہ ایسے میں کوئی آئے۔ اور ارادے جس کے محکم ہو قدم رکتے نہیں اس کے، ارادے جس کے محکم ہو قدم رکتے نہیں اس کے، پھر آئے سامنے پربت کے صحرا یا ندی آئے۔ ارادے جس کے محکم ہو قدم رکتے نہیں اس کے، پھر آئے سامنے پربت کے صحرا یا ندی آئے۔ اور گریز دیکھیں گے، نہیں لوٹاتے خالی ہاتھ ساحل کو کبھی مولا، نہیں لوٹاتے خالی ہاتھ ساحل کو کبھی مولا، عطا کرتے ہیں وہ چاہے عبادت کی گھڑی آئے۔ نہیں لوٹاتے خالی ہاتھ ساحل کو کبھی مولا، عطا کرتے ہیں وہ چاہے عبادت کی گھڑی آئے۔ مطلب دیکھیں گے، علی کے گھر علی ابن حسین ابن علی آئے، علی کے گھر حسین، علی کے گھر علی ابن حسین ابن علی آئے، کہ دنیائے سخاوت میں سخی ابن سخی آئے۔ علی کے گھر علی ابن حسین ابن علی آئے، کہ دنیائے سخاوت میں سخی ابن سخی آئے۔ چمن والوں کے چہروں پر نہ کیوں پھر تازگی آئے، چمن والوں کے چہروں پر نہ کیوں پھر تازگی آئے، کہ زین العابدین لے کر بہار زندگی آئے۔ اچھا ہے جناب شہربانو آپ کے گھر چاند اترا ہے، جناب شہربانو آپ کے گھر چاند اترا ہے، پلک والے بھی لینے آپ کے گھر چاندنی آئے۔ جناب شہربانو آپ کے گھر چاند اترا ہے، پلک والے بھی لینے آپ کے گھر چاندنی آئے۔ فضا چھائی ہے مستانی گھٹا بے چین کرتی ہے، فضا چھائی ہے مستانی گھٹا بے چین کرتی ہے، بتا دے مجھ کو میں خانے کا ایسے میں کوئی آئے۔ گھٹا بے چین کرتی ہے، بتا دے مجھ کو میں خانے کا ایسے میں کوئی آئے۔ میری تشنا لگی پر پھر کرم فرمائیے ساقی، میری تشنا لگی پر پھر کرم فرمائیے ساقی، چلے پھر آج وہ ساگر کے احساس خودی آئے۔ چلے پھر آج وہ ساگر کے احساس خودی آئے، نگر تاخیر ساقی تجھ سے رندوں کی گزارش ہے، نگر تاخیر ساقی تجھ سے رندوں کی گزارش ہے، شراب ایسی پلا کے لطف جامع کوثری آئے۔ نگر تاخیر ساقی تجھ سے رندوں کی گزارش ہے، شراب ایسی پلا کے لطف جامع کوثری آئے۔ شعر دیکھیں بطور خاص، کے خیالوں میں ہے میرے سید سجاد کی باتیں، خیالوں میں ہے میرے سید سجاد کی باتیں، میری تخیل کی پرواز میں کیوں کر کمی آئے۔ خیالوں
حیات کی باتیں میری تخیل کی پرواز میں کیوں کر کمی آئے، ابھی مصروف ہوں میں فخر دو عالم کی مدد میں، ابھی مصروف ہوں میں فخر دو عالم کی مدد میں، قضا سے کوئی یہ کہہ دے کہ آئندہ کبھی آئے۔ مصروف ہوں میں فخر دو عالم کی مدد میں، قضا سے کوئی یہ کہہ دے کہ آئندہ کبھی آئے۔ مسیحا جہاں کو کیوں بھلا بیمار سمجھے ہم، مسیحا جہاں کو کیوں بھلا بیمار سمجھے ہم، وہ چاہیں تو ہر ایک بیمار کے لب پر ہنسی آئے۔ مسیحا جہاں کو کیوں بھلا بیمار سمجھے ہم، وہ چاہیں تو ہر ایک بیمار کے لب پر ہنسی آئے۔ اور نہ مقصد قید کر پایا لہیں توق و سلاسل سے، نہ مقصد قید کر پایا لہیں توق و سلاسل سے، کوئی حق آشنا دنیا رہا ہو کر علی آئے، کوئی حق آشنا دنیا رہا ہو کر علی آئے۔ لرز اٹھے نا اہل کفر کا دل کیوں سماعت سے، لرز اٹھے نا اہل کفر کا دل کیوں سماعت سے، سرے منبر خطابت ہو ولی ابن ولی آئے۔ اور دعا ہے بس یہی رب سے کہ محفل ہو رہی ہو تو، دعا ہے بس یہی رب سے کہ محفل ہو رہی ہو تو، علی کی مد سننے کو امام آخری آئے۔ اور خدایا بخش حضرت کو سلیقہ شعر گوئی کا، خدایا بخش حضرت کو سلیقہ شعر گوئی کا، پرزدک کے تصدق میں مجھے بھی شاعری آئے۔